finally after technical challenges we are live now. तो सबसे पहले तो मैं यही कहूँगी कि AMU ब्यूटीज की जानिब की तरफ से मुनक्किद की हुई पहली बेतबाजी मैं आप सब लोगों का खैर मकदम करती हूँ, जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं और जो हमें लाइव सुन रहे हैं। मैं की मेज़बान भी हूँ और होस्ट भी, और हम इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मैं कुछ रूल्स जो हैं वो आपको बता देती हूँ कि इसका टाइम जो है वो 30 मिनट्स है। हम 30 मिनट का के 2 राउंड करेंगे, एक राउंड जो है वो 15 मिनट का होगा। पहले राउंड में शेर खत्म होने का जो आखिरी हरूफ होगा उससे आपको शेर पढ़ना होगा। आपको 15 सेकंड का टाइम दिया जाएगा अपने जहन पे जोर डालने के लिए, अगर वो फौरन नहीं आमद होती है तो 15 सेकंड का टाइम है। और दूसरे राउंड में हम एक अल्फाज देंगे और उससे आप शेर पढ़ेंगे, और उसमें वो लफ्ज जो है वो शेर में कहीं भी आ सकता है, उससे शुरू होना या ख़त्म होना उसकी शर्त नहीं है। और इसको कहने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे बहुत कम लोग हैं और माशाल्लाह सब बहुत ही मुहज़्ज़ब लोग हैं, तो लेकिन फिर भी एज अ डिस्क्लेमर ये कहना है कि जज का फैसला आखिरी फैसला होगा। ये हम जो है सिर्फ अपने आप को महसूस करने के लिए, हमारे जो सामईन हैं उनको महसूस करने के लिए और अपनी पुरानी यादें ताज़ा करने के लिए हमने इसको ऑर्गेनाइज किया है। और अगर मैं कुछ जुमले अगर इरम के बारे में नहीं कहूँ तो बहुत ज़्यादती होगी। I cannot even tell you कि how impressed I am with this girl, that इसने एक मूवमेंट शुरू की अपने आप से, और इसको कहाँ से कहाँ ये ले आई है, और हम सबको इसने ऐसे यकजा कर लिया। और ये अक्टूबर का महीना है, पिछले साल मुझे दुबई में उससे मिलने का मौका मिला। डायनामिक, शी इज ब्राइट, शी इज इंटेलिजेंट, कि जो है feel so fortunate to be working with her, along with her, and wherever we can support her, we should support her. So thank you so much for providing these wonderful moments. I know कि उर्दू का वो है, उर्दू में बोलना चाहिए, वो इतनी खराब आदत पड़ गई है यहाँ पर जब 30 साल से रहते रहते कि जो कोई चीज अगर एक्सटेम्पोर कहना चाहो तो वो अंग्रेजी में निकलती है, बहुत बुरी आदत है। लेकिन ये कि जब प्लान करके करें तो फिर वो आराम से उर्दू में बोल लेते हैं। तो इसके साथ ही ज्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस पे नहीं जाए, मकसद हमारा जो है कि हम सब मिलके इसको एंजॉय करें। हमारी 2 टीम्स हैं, सीनियर्स वर्सेस जूनियर्स। सीनियर्स में हमारे साथ हैं तैयबा, सादका और आयशा, आपको खुशामदीद कहती हूँ। और जूनियर्स में हमारे साथ हैं फरा, हुमा और अनुषा। सॉरी। अच्छा, और जैसा कि मैं पहले ही कहा, अमतुल सुहेल, मैं आपकी होस्ट भी हूँ और जज भी। आप देख रहे हैं कि हमारे पास लोगों की कितनी कमी है कि एक ही आदमी को 2 रोल अदा करने पड़ रहे हैं। तो मैं और कमी कोई है, लोग बहुत हैं, बट आई थिंक बस हो रहा है। चलिए, यू कैरी ऑन प्लीज। चले, ठीक है। तो मैं एक शेर से इस बेतबाजी का आगाज करती हूँ, और हमारी पहली टीम जो इसकी शुरुआत करेगी वो सीनियर्स की टीम है। अलीगढ़ की रिवायत के मुताबिक सीनियर हमेशा पहले आते हैं, तो मैं आप ऑडियंस को भी कह सकते हैं कि कोई वो उसमें बीच में मजाक वाले शेर अगर चाहें तो शेयर कर सकते हैं, एंड वील रीड इट इन द एंड। ठीक है, चले। एक और रूल बता दिया है हमने कि अगर आप जो हमें सुन रहे हैं और देख रहे हैं, अगर आप भी जो है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आजकल तो वर्चुअल पार्टिसिपेशन का जमाना है, तो दूसरे लोग भी, आप भी हमारे साथ साथ इस बेतबाजी में हिस्सा ले सकते हैं। गुड, गो अहेड एंड स्टार्ट। ओके, तो चले मैं शेर पढ़ती हूँ, और जैसा मैंने कहा कि हमारी सीनियर टीम जो है उसका जवाब देगी और फिर हमारी जूनियर टीम
جو ہے اس کا جواب دے گی اور سلسلہ چلتا رہے گا. تو شعر جو ہے وہ حسب حال ہے کہ آؤ کہ کوئی خواب بنے کل کے واسطے, آؤ کہ کوئی خواب بنے کل کے واسطے, ورنہ یہ رات آج کے سنگین دور کی, ڈس لے گی جان و دل کو کچھ ایسے کہ جان و دل تا عمر پھر نہ کوئی حسین خواب بن سکیں. کاف. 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 کاف یا یہ آ رہا ہے آخر میں. اب کاف. وہ اچھا چلے. ٹھیک ہے. ہاں ہاں. کاف. آسان کیا کرنے کے لیے کیا عشق ایک زندگی مستعار کا, کیسا عشق پائیدار سے ناپائیدار کا, وہ عشق اجل جس کی شمع بجھا شمع جس کو وہ اجل جس کی شمع بجھا دے, اس میں مزہ نہیں تپش انتظار کا. بہت خوب. انتظار کا. کاف. میں جی بولتا ہوں, should I start? جی جی. کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی, کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی, اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی. کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی, اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی. کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے, بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. رسوائی کی. کاف. یہ آپ اچھا. یہ ہم سفر تو چمن تک کے ہم سفر ٹھہرے, یہ ہم سفر تو چمن تک کے ہم سفر ٹھہرے, میرا رفیق بیاباں ہے کون میرے سوا, ستارے شب غم کس پہ مسکرائیں گے, فریب خردے پیما ہے یہاں کون میرے سوا. الف. الف. آسمان اس لیے ہے کہ یہ جادو ٹوٹے, چپ کی زنجیر کٹے وقت کا دامن چھوٹے, دے کوئی سنکھ دہائی کوئی پائل بولے, کوئی بت جاگے کوئی سانولی گھونگٹ کھولے. یہ نہ تھی ہماری قسمت وصال یار ہوتا, یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا, اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا. الف. آندھی مغرور درختوں کو پٹک جائے گی, آندھی مغرور درختوں کو پٹک جائے گی, بس وہی شاخ بچے گی جو لچک جائے گی. یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست ناسے, یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست ناسے, کوئی چارہ ساز ہوتا کوئی غم گسار ہوتا. آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک, آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک, کون جیتا ہے تیرے زلف کے سر ہونے تک, ہم نے مانا کہ تغافل نہ کرو گے, خاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک. کمال عشق ہے دیوانہ ہو گیا ہوں میں, کمال عشق ہے دیوانہ ہو گیا ہوں میں, یہ کس کے ہاتھ سے دامن بچا رہا ہوں میں. نون. نہ آج لطف کر اتنا کہ کل گزر نہ سکے, وہ رات جو کہ تیرے گیسوؤں کی رات نہیں, یہ آرزو بھی بڑی چیز ہے مگر ہمدم, وصال یار فقط آرزو کی بات نہیں. نہیں. نون. نہ تو میں کسی کا نہ تو میں کسی کا, نہ کسی کے دل کا قرار ہوں نہ کسی کے دل کا سرور ہوں, جو کسی کے کام نہ آ سکے میں وہ ایک مشت غبار ہوں. نون. نون. نہ کچھ زمین سے تعلق نہ آسمان سے, میری اڑان کو نہ کچھ زمین سے تعلق نہ آسمان سے تھا, میرے فرار کو مطلب فقط اڑان سے تھا, اگر جو لوٹ بھی آیا تو کس سے پوچھوں گا, یہیں کہیں میرا رشتہ کسی مکان سے تھا. ہم نشیں کہ زیست کی تاریک شاہراہ, خونے جگر جلا کے ذرا پرزیا کریں, افسوس کیا
کہ بجھ گئے اینے سفر چراغ, اٹھو کہ اپنے حوصلوں کو برپا کریں. کریں. نون. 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 ناکام سوچ میں رہتا ہے, یوں ہوتا تو تسکین تو ہو جاتی, وعدہ نہ وفا کرتے, وعدہ تو کیا ہوتا. الف. اب گل سے نظر ملتی ہی نہیں, اب دل کی کلی کھلتی ہی نہیں. اب گل سے نظر ملتی ہی نہیں, اب دل کی کلی کھلتی ہی نہیں. اے فصل بہاراں رخصت ہو, ہم لطف بہاراں بھول گئے. یہ چمنزار, یہ جمنا کا کنارہ, یہ محل, یہ منقد در و دیوار, یہ محراب, یہ طاق, ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق. میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے. یہ کیسا یہ کہاں سما ہے ساقی, یہ کیسا اندھیرے کا سما ہے ساقی, کچھ اور ہی اب رنگ جہاں ہے ساقی. وہ جام کہاں ہے, کدھر رکھا ہے, وہ جام کہاں ہے, کس جگہ رکھا ہے, جس جام میں خورشید نہاں ہے ساقی. یہ یوں تو پیتا نہیں پی لیتا ہوں گاہے گاہے, یوں تو پیتا نہیں پی لیتا ہوں گاہے گاہے, وہ بھی تھوڑی سی مزاموں کا بدلنے کے لیے. یاد اس کی اتنی خوب نہیں میر باز آ, یاد اس کی اتنی خوب نہیں میر باز آ, نادان پھر وہ جی سے بلایا نہ جائے گا. الف. الہی قتل کو پرجوش و رشک سے, آتا ہے میرے قتل کو پرجوش و رشک سے, مرتا ہوں اس کے ہاتھ میں تلوار دیکھ کر. رہیے اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی نہ ہو, رہیے اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی نہ ہو, ہم سخن کوئی نہ ہو اور ہم زباں کوئی نہ ہو. واو. وفا کیسی کہاں کا عشق, جب سر پھوڑ نہ ٹھہرا, تو پھر اے سنگ دل تیرا ہی سنگ یاستاں کیوں ہو. وقت سفر ایک آنسو آواز سی دیتا تھا, وقت سفر ایک آنسو آواز سی دیتا تھا, رک جا میرے پردیسی میں ہی تیری منزل ہوں. آواز ڈراپ ہوئی, دوبارہ سے پڑھیں گے. وقت سفر ایک آنسو آواز سی دیتا تھا, رک جا میرے پردیسی میں ہی تیری منزل ہوں. نون. ہوں. نظر نہ آئے کبھی, نظر نہ آئے کبھی یہ تو ممکنات میں ہے, نظر نہ آئے کبھی یہ تو ممکنات میں ہے, وہ سب وجود میں ہے جو تصورات میں ہے. یہ ادائے بے نیازی تجھے بے وفا مبارک, یہ ادائے بے نیازی تجھے بے وفا مبارک, ایسی بھی بے رخی کیا کہ سلام تک نہ پہنچے. پہنچ رہا ہے سلام. یہ اور بات ہے. اچھا ہما بولے گی. جی ہما. یوں تو برسوں نہ پلاؤں نہ پیوں زاہد, یوں تو برسوں نہ پلاؤں نہ پیوں زاہد, توبہ کرتے ہی بدل جاتی ہے نیت میری. یہ اور بات ہے کہ تعارف ہو نہ سکا, یہ اور بات ہے کہ تعارف ہو نہ سکا, ہم زندگی کے ساتھ بہت دور تک گئے. واہ واہ. بہت یہ انوشا بولیں گی. Anusha is off right now. چلیے ہما بولیں گی یا میں بولوں. بولیے. یہ جی جی جی, یہ ان کا ظرف ہے جو پی کے بہک جاتے ہیں, یہ ان کا ظرف ہے جو پی کے بہک جاتے ہیں, نشہ شراب میں ہوتا تو ناچتی بوتل.
लाई हयात आए कजा लाम। ले चली चले, लाई हयात आए कजा ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले। ये ये याद माजी अजाब है यारब, याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। अलिफ। अलिफ। ए तायरे लाहूती, उस रिस्क से मौत अच्छी, जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। ये है कोताही। अनुषा ये कोताही। ये अनुषा आ गई। ये जी। जूनियर्स कमान। मैं बोलूं? जी हाँ हाँ, बोले। बोले बोले बेटा। ये बहकर पीने वालों का तरीका हो तो हो, ये बहकर पीने वालों का तरीका हो तो हो, और हो सकता है क्या पीकर बहक जाने का नाम। मी नाम मिटा दे अपनी हस्ती को, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर तू मर्तबा चाहे, कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है। है ये यहाँ से दूर जंगल में रहा करती है एक देवी, जो गमदीदा दिलों को गम के बदले ऐश देती है, ऐश देती ये ए दिल। ये लाम। ये नो मैम। ये है। ये कहती है। याद उसकी इतनी, सॉरी, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं लब कुशा हुए कि गुलिस्ता बना दिया। वाह वाह। दिया। अलिफ। अलिफ। इलाही पीने वालों की कहीं बस्ती जुदा होती, इलाही पीने वालों की कहीं बस्ती जुदा होती, न जहां हुक्मा पिया करते, न पीते तो सजा होती। ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नाते, हो गया। कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नाते, साउंड गायब हो जाता है। कोई गम गुसार होता। अलिफ। कोई गम गुस्सा होता। अलिफ। अलिफ। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ न दवा ने काम किया, देखा इस बीमारी दिल ने आखिर काम तमाम किया। उजाले अपनी याद, उजाले अलिफ है ना, अलिफ। जी अलिफ। जी। उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। ये यकीन मोहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम, यकीन मोहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम, जहाद जिंदगानी में ये है मर्दों की शमशीरें। मून नहीं ये फिक्र कि सर फोड़ने कहाँ जाएं, नहीं ये फिक्र कि सर फोड़ने कहाँ जाएं, बहुत बुलंद है अपने वजूद की दीवार। दीवार। रे रुदाद मेरी बेचैनी की उनको तो सुनाई लोगों ने, रुदाद मेरी बेचैनी की उनको तो सुनाई लोगों ने, बेचैन है वो भी मेरे लिए ये बात छुपाई लोगों ने। ये मुझसे एक अच्छा, क्या आखिरी एक बस मैं बता दूं कि ये एक बस आखिरी शेर ये करते हैं, उसके बाद इस राउंड को हम खत्म करेंगे। जी बोलिए, फिर मैं बात करती हूँ। ये चमन यूं ही रहेगा और मुर्गाने चमन, ये चमन यूं ही रहेगा और मुर्गाने चमन, अपनी अपनी बोलियां सब बोल कर उड़ जाएंगे। बहुत खूब। सबके लिए जो है वो बेहतर 27 आप लोगों ने इतने मेयारी शेर पढ़े और बस दिल चाह रहा है कि ये सिलसिला यूं ही चलता रहे, लेकिन खैर ये शुरुआत है, इंशाल्लाह ये जारी रहेगा। अब हम अपने बढ़ते हैं दूसरे राउंड की तरफ, जिसमें हमने कहा कि हम एक लफ्ज देंगे और फिर वो लफ्ज पूरे शेर में कहीं भी आए वो एक्सेप्ट किया जाएगा।
تو میں شروعات کرتی ہوں اور اس کے بعد پھر پچھلی دفعہ ہم نے سینئر سے شروعات کی تھی, اس دفعہ ہم جونیئر کی ٹیم جو ہے ان سے کہیں گے کہ وہ اس راؤنڈ کی شروعات کریں. تو پچھلے اشعار ریپیٹ ہو سکتے ہیں نا اس راؤنڈ میں, جی ہاں, کوئی اس میں ایسے ہارڈ اینڈ فاسٹ کیونکہ رول یہ تو نہیں ہے. ڈفرینٹ ہے. ہاں, اچھا رہے گا کہ ڈفرینٹ ہو, اور کچھ تو جی بڑے جی جی ہم فہم والے تھے جو مشہور جو ہیں وہ سننے کو ملے تو بہت پرانی یادیں تازہ ہوئی. تو چلیں ہم دوسرے دور کا آغاز کرتے ہیں اس شعر سے کہ پھر یہی میں کہوں گی, یہ حسب حال ہے, اپنی یونیورسٹی کو اپنے کالج کو یاد کر رہے ہیں کہ پھر نظر میں پھول مہکے دل میں پھر چمے جلیں, پھر نظر میں پھول مہکے دل میں پھر چمے جلیں, پھر تصور نے لیا اس بزم میں جانے کا نام. جانے کا نام. تو دل ہے, تو لفظ جو ہے وہ ہے دل. دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, آخر اس درد کی دوا کیا ہے, ہم ہے مشتاق اور وہ بیزار, یا الہی یہ ماجرا کیا ہے. بہت خوب. اگلا وہ بتائیں, ورڈ نہیں, بتائیں. دل آنا چاہیے بس. کوئی بھی اشعار پڑھے جس میں دل ہو. دل ہے ہمارا دوسرے راؤنڈ کا جو لفظ ہے وہ ہے دل. دل دل ہی ناداں تو ہے نہ سنگ خشت, دل ہی تو ہے نہ سنگ خشت, درد سے بھرنا آئے کیوں, روئیں گے ہم ہزار بار کوئی ہمیں رلائے. دل کی ہے اور بات مگر خو بری نہیں, دل کی ہے اور بات مگر خو بری نہیں, دھوکے سے اس نے سینکڑوں وعدے وفا کیے. یا رب سوری, ہم تجھ سے کس ہوس کی فلک جستجو کریں, دل ہی نہیں رہا جو کچھ آرزو کریں. دل ہی میں نہ رہ جائیں میری سب شکایتیں, دل ہی میں نہ رہ جائیں میری سب شکایتیں, کہیں وہ مجھے دیکھ کر مسکرا نہ دیں. آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی, آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی, اب کسی بات پر نہیں آتی. بہت خوب. دل میرود ز دستم صاحب دلن خدارا, درداں کے راز پنہا شاہد خواہد شد آشکارا. واہ واہ. واہ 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 واہ, بہت عمدہ. سینئرس. یا رب دل یا بولو. رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے, جی جو روح کو تڑپا دے, جو قلب کو گرما دے. بہت میری قسمت میں غم گر اتنا تھا, نہ تھا میری قسمت میں غم گر اتنا تھا, یا رب کئی دیے ہوتے. ایک تسکین درد آشنا دل ہے میرے سینے میں امیر, غیر کے غم میں تڑپنا میرا ایمان حیات. جونیئرس. درد کو زندہ کرو, ہر زخم کو تازہ کرو. نہیں, مدی نہیں, sorry. کیا ہو بھائی, جونیئر سے کٹ جائیں. ٹائم. سینئر جونیئرس. ہمارا میں نے پڑھا نہیں کیا, دل چیز کیا ہے آپ میری جان لیجیے. ہمارا دل سویرے کا سنہرا جام ہو جائے, چراغوں کی طرح آنکھیں جلیں جب شام ہو جائے. یہ جستجو ہے کوئی نہ پوچھے مزاج دل, یہ جستجو ہے کوئی نہ پوچھے مزاج دل, رہ جائے ضبط غم کا بھرم کس طرف چلیں. دل اور یہ دل ضد اور یہ ضد اے دل, اچھا تو خدا حافظ, قربان ہی اس بت پر ہونا ہے تو جا ہو جا. بہت خوب. تم نے تو جی تم نے تو حکم تر کے تمنا سنا دیا,
मजाज का है। तुमने तो हुक्म तर्क के तमन्ना सुना दिया, किस दिल से आह अब तर्क के तमन्ना करे कोई, किस दिल से आह अब तर्क के तमन्ना करे कोई। आ अंधलीब मिल के करें आहुजारी, आ अंधलीब मिल के करें आहुजारियां, हाय गुल पुकार मैं पुकार हाय दिल। बहुत खूब। आयशा आपकी तरफ आ रहा है कुछ? मेरी तरफ नहीं आ रहा अभी कुछ। दिल खत्म हो गया। दिले नादां तुझे हुआ क्या है? हो चुका। ये हो चुका। खुद दिल में रह के आंख से पर्दा करे कोई, खुद दिल में रह के आंख से पर्दा करे कोई, आह लुत्फ जब है पाके भी ढूंढा करे कोई। बहुत खूब। जूनियर्स नरम फिजा की करवटें दिल को लुभा के रह गईं, ठंडी हवाएं भी तेरी याद दिला के रह गईं, शाम भी थी धुआं धुआं, हुस्न भी था उदास उदास, दिल को कई कहानियां याद सी आके रह गईं। बहुत खूब। दिल ही तो है न संग खिश्त, दर्द से भर न आए क्यों, रोएंगे हम हजार बार कोई हमें सताए क्यों। जूनियर्स योर टर्न। अपनी अपनी जात में गुम है, अपनी अपनी जात में गुम है, अहले दिल भी अहले नजर भी, महफिल में दिल क्यों कर बहले, महफिल में तन्हाई बहुत है। बहुत खूब। सीनियर्स का। हाँ सीनियर्स कौन? आयशा कुछ हुई आमद दिल की? मैं बोलूं? बोलिए बोलिए बोलिए। दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, हो चुका। या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो कल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे। चलें। रंजिश ही सही दिल को दुखाने के लिए आ, रंजिश ही सही दिल को दुखाने के लिए आ फिर से मुझे छोड़ के जाने के लिए आ, किस किस को बताएंगे तन्हाई का सबब हम, तू मुझसे खफा है तो जमाने के लिए आ। दौरे संग से बचा रिश्ते खुलूस को, दौरे संग से बचा रिश्ते खुलूस को, किसी कू बकू न फिर दिल दर्द आशना के लिए आशना लिए। हमारा टर्न है। जी जी बिल्कुल। शीशा टूटे गुल मच जाए, दिल टूटे आवाज ना आए, ए वाए मजबूरी है इंसान क्या सोचे और क्या हो जाए। बहुत देर आए दुरुस्त आए। बड़ी दिक्कत दे रहा है सबको यहाँ पे। जख्म दिल के वास्ते मिलता नहीं मरहम मुझे, अपनी किस्मत का है रोना सूरत आदम मुझे। बहुत खूब। किसी को दे के दिल कोई नवा संजे फोगा क्यों हो, किसी को दे के दिल कोई नवा संजे फोगा क्यों हो, न हो जब दिल ही सीने में तो फिर मुंह में जुबां क्यों हो। बहुत खूब। सना ज़बां पे मगर दिल में नफरतें पिन्हा, सना ज़बां पे मगर दिल में नफरतें पिन्हा, खता माफ ये धोखा है दोस्ती तो नहीं। इरम एक सेकंड जी बोलिए, इसके बाद मैम जी। कर पहले मुझको जिंदगी जाविदा अता, कर पहले मुझको जिंदगी जाविदा अता, फिर ज़ौक़ व शौक़ देख दिल बेकरार का। बहुत खूब। तो अब इस वक्त टाइम हो गया है इंडिया के हिसाब से, क्या मेरे हिसाब से 9:50 हो गया है। तो हमारे पास फेसबुक पे लोगों ने कुछ शेयर किया है, मैं नहीं देख सकती हूँ फेसबुक। कोई जो ना दिल दे मुझको ज़बां उनको और दे, किसी को याद है तो प्लीज कह दे, मुझे बड़ा अच्छा लगता था। या रब ना वो समझे हैं ना समझेंगे मेरी बात, दे और दिल उनको जो ना दे मुझको जुबां और।
बहुत खूब. अब्दुल आपा, आप क्या एक्सेस नहीं कर सकती है फेसबुक? मैंने आपको व्हाट्सएप पे एक दो शेयर लिखे हैं जो किसी ने शेयर किए हैं फेसबुक पर. अच्छा, देखती हूँ मैं. आई विल सी दैट व्हाट्सएप पे. आई एम वेरी बैड एट चलें आप लोग जारी रहें जब तक मैं देखती हूँ कि व्हाट्सएप पे क्या आया है. सीनियर्स का है या फिर जूनियर्स का टर्न है? मैं बोल रही हूँ. लाजिम है दिल के पास रहे पासबाने अक्ल, लाजिम है दिल के पास रहे पासबाने अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दी. अच्छा. इकबाल का है. जी जी. जो खत लिखूं तंज करता तो है. करूं. ओके, आप फरा आप बोलें. जी अनुषा. नहीं अनुषा बोले, आप बोले अनुषा. ओके. नेक्स्ट टाइम मैं जो बोल खत ओके जो खत लिखूं तो करूं किस तरह खिताब तुम्हें, जो खत लिखूं तो करूं किस तरह खिताब तुम्हें, सुकूने दिल की नजर का मैं तुम्हें करार कहूं, सुकूते दिल कहूं या कैफे इंतजार कहूं. ईद तक ही मीर का कोई शेर. रंजिश ही सही दिल के दुखाने के लिए आप फिर से मुझे छोड़ के जाने के लिए बहुत खूब. इरम ने मुझे कुछ भेजे हैं अशार, तो मैं उनको पढ़ती हूँ. अगेन अंग्रेजी में लिखे हुए होते हैं, थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ. मलाल है मगर इतना मलाल थोड़ी है, ये आंख रोने की शिद्दत से लाल थोड़ी है, बस अपने वास्ते बस अपने वास्ते ही फिक्रमंद हैं सब लोग, यहाँ किसी को किसी का ख्याल थोड़ी है. जी, राहत इंदौरी. बहुत खूब. नाज़रीन ने बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. और ये शब्द पढ़ता, मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं. ये भेजा है अर्शी ने. दिल मुस्तर को समझाया बहुत है, मगर इस दिल ने तड़पाया बहुत है. अरीबा. एक रिक्वेस्ट ये आई थी. मीर का शेर सुना देंगे. जी. मीर उन नीम बाज आंखों में सारी मस्ती आंखों में सारी मस्ती शराब की सी है, नाजुकी उसके नाजुकी लब उनके लबों की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब गुलाब सी है. पहले मैं अपनी लब, रुबाब हाँ, जी. मैंने सोचा था पहले लब जो है वो लेंगे एज लफ्ज, लेकिन फिर मैंने कहा दिल पे जरा ज्यादा ही अशार जोर होते हैं. रहता है. आपके दिल देखना बड़े दुखी कर दिया. तो दिल का मामला जो है उसमें जरा हालात ठीक रहते हैं, और लोग आसानी से कबूल भी कर लेते हैं कि भाई इस वक्त जो है वो, जैसे आयशा ने कहा कि जो है चला गया दिल, नहीं है लेकिन फिर वापस आ गया उनका दिल ना. तो एक चीज ये कि हाँ, वो सल में थोड़ा सा टेक्निकल डिफिकल्टीज हो रही थी, तो हमने इंट्रोडक्शन नहीं कराया. तो अब ऐसा करें कि आप लोग अपना इंट्रोडक्शन खुद कराएं, और मैं शुरुआत करती हूँ. मैं अपने स्क्रीन पे देख रही हूँ बिना किसी उसके, जो है वो मेरे स्क्रीन पे सबसे पहले सादका है. तो सादका अपने बारे में थोड़ा सा बता दीजिए आप. जी, अस्सलाम वालेकुम. मेरा ताल्लुक लखनऊ से है और मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में हॉस्टल में रह के पढ़ी हूँ. मैंने वेस्ट एशिया से एमफिल किया है, एमए अरबिक में किया है. आप ईयर भी मेंशन कर दें कि किस जी लोग की किस ईयर में वो लोग एमयू आए और क्या पढ़ा उन्होंने, तो ज्यादा अच्छा रहेगा. जी, 1981 में मैंने वहां से पास आउट किया है. जी, 79 तक मैं अब्दुल्ला हॉल में थी, फिर एमफिल के लिए मैं एहसन हॉल चली गई थी, फिर वापस दिल्ली थी. और उसके बाद मैंने हमदर्द पब्लिक स्कूल में 25 साल टीचिंग की है. 93 में वो स्कूल बना था, तब से मैं फाउंडर मेंबर की तरह थी, और अभी पिछले साल रिटायर हो गई हूँ. तो 1981. तो हाँ, तो यही बात हो रही थी कि सब लोग आसपास के हैं, शक्लें पहचानी भी लगती हैं, लेकिन मैंने वही इसका जवाब दिया था कि सबके हुलिये बदल गए, तो इसलिए ट्रेस करने में थोड़ी मुश्किल होगी. तो जी लेकिन जी जी हाँ तैयबा जी आप. जी, मेरा नाम तैयबा सुल्ताना है. वैसे शादी के बाद तैयबा फरीद. मैंने अलीगढ़ से हूँ. मैं वैसे दिल्ली से हूँ, शादी अलीगढ़ में हुई है. एएमयू से ही मैंने साइकोलॉजी ऑनर्स किया है. पहले सुल्तानिया में रहती थी, फिर उसके बाद एसएन हॉल में से बीएड किया मैंने, फिर एमए किया मैंने यहीं एएमयू से.
اردو میں. اس کے بعد 23 سال میں نے علی گڑھ پبلک اسکول میں پڑھایا ہے. میرے پھر ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی تھی اسی بیچ میں, تو میں نے چھوڑ دیا. پھر آپ نے کس ایئر میں پاس آؤٹ کیا طیبہ؟ میں نے 75 میں بی ایڈ کیا ہے, اچھا اور 84 میں نے ایم اے کیا ہے شادی کے بعد, اور 74 میں نے بی اے کیا ہے سلطانیہ سے. وہاں میں ہیومینٹی سوسائٹی کی پریزیڈنٹ تھی, میوزک کلب کی پریزیڈنٹ تھی, اور میں نے بیت بازی میں, ڈیبیٹس میں, ان سب میں بہت سے پرائزز جیتے ہیں. این سی سی میں بھی رہی ہوں میں, اس میں کیمپس میں بھی گئی ہوں, لکھنؤ, شکواباد وغیرہ. عالیہ آپا تھی ہماری. جی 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 جی, بہت خوب, بہت شکریہ بہت بہت طیبہ. عائشہ؟ جی میرا تعلق ویسے خرجہ سے ہے, اور ہم لوگ رہتے بلند شہر میں ہیں, اور میں نے علی گڑھ سے گریجویشن کیا. ماسٹرز تو میں نے میرٹھ یونیورسٹی سے کیا تھا, اور میں کئی سال 76 میں گریجویشن کیا تھا, اور اس کے بعد سے اب میں اپنا اسکول چلا رہی ہوں یہاں پر, CBSE اسکول ہے 10+2. I've been running that. اوکے, چلیں اب باری آتی ہے جونیئرس کی. میرے اسکرین پہ سب سے اوپر جو ہیں وہ ہما ہے. ہما, آپ نے کس ایئر میں گریجویشن کیا؟ السلام علیکم. میں نے 2005 میں علی گڑھ چھوڑا ہے. 94 میں 9th گریڈ میں عبداللہ گرلز ہائی اسکول جوائن کیا تھا. +2 کیا, 1 سال BSc کیا تھا. BSc فرسٹ ایئر کے بعد I got into MBBS, اور MBBS سے 2005 میں پاس آؤٹ کر کے پھر ہم ادھر آ گئے تھے. اینڈ آف کورس ایز یو کین سی میری بہن ہے, بڑی بہن فرح, رائٹ ہیئر. تو we've been doing this together since I think school time سے ہم لوگ بیت بازی میں پارٹیسپیٹ کرتے رہے. ہائی اسکول میں, +2 میں, ایون میڈیکل کالج میں, وہاں اسٹوڈنٹس اور ٹیچر کی بیت بازی ہوتی تھی اینولی, تو وہیں سے سب چلا رہا ہے شوق. فرح, آپ بتے تو پتہ چل گیا کہ آپ ہما کی بہن ہیں. جی وہ تو جو ہے آپ نے کسی ایئر میں پاس؟ جی جی جی, السلام علیکم. ہما MBBS کیا ہے, وہ میری بہن ضرور ہے, بٹ میں جو ہے فائن آرٹ سے ہوں, اور میں نے 2005 میں ہی میں نے MFA کمپلیٹ کیا ہے, اور علی گڑھ سے ہی ہیں ہم لوگ بیسیکلی, اور لیکن میری شادی لکھنؤ میں ہوئی ہے, اور فی الحال ہم لوگ جو ہے وہ جبل پور میں رہ رہے ہیں. اور یہاں پہ ایسے ہی بس شوق کے 2-4 گروپس جوائن کیے ہوئے ہیں, کچھ NGO وغیرہ, تو اس طرح سے یہ شوق آج دوبارہ سے جاگا اس گروپ کی وجہ سے. کرنے کا موقع ملا. بالکل. انوشا؟ جی, فار دا بیٹر پارٹ آف دس, شروع میں تو میرا ڈسکنیکٹ ہی ہو گیا تھا, تو آئی کوڈنٹ جوائن فار یس یس. تو میرے ساتھ یہ ہے کہ میرا جو شوق تھا وہ کلاس 3 میں آئی واز سپوز ٹو say a few شعر. پاپا کے اپنے اریگیشن ڈپارٹمنٹ میں مجھے کہا گیا, کلاس 3 میں تھی, only 8 years old. پاپا نے کہا کہ کچھ میری ڈائری میں سے بولو, تو میں نے وہاں سے بولا, وہاں سے شروعات ہوئی. 6th میں 8th میں پھر میں فینسی ڈریس میں شاعری بننے لگی, اور تو پھر اس کے بعد میرا اردو, جی, تو میرا دس از مائی فرسٹ ایور بیت بازی. بس میرے پپا کو شوق تھا, تو وہ پپا کا شوق میرے اندر آیا ہے. میں آئی تھنک آئی ایم دا اونلی ون ہو از فرام دا نان ایلیمنٹری اردو والی, میں ہی ہوں شاید یہاں پر. تو میرا شوق زیادہ ہے, مطلب نہیں, میں بھی ایلیمنٹری اردو والی ہوں, میں بھی ایلیمنٹری سے ہی ہوں, بٹ میرا کوئی بیت بازی میں نے, دس از مائی فرسٹ ایور, تو میں مطلب آئی واز ریئلی نروس, بٹ الحمدللہ بہت مزہ آیا, اور مجھے آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو تھنگس لائک دیز. اچھا, میں نے BSc 2005 میں کیا, 2005 میں نے BSc کیا تھا, اینڈ آفٹر دیٹ ارم کے ساتھ ہی تو کیا ہے ہم لوگوں نے, سب نے ساتھ میں. ارم میری کلاس میٹ ہے. جی, بس پھر ایسے ہی چلتا رہا سب, الحمدللہ. تو چلیں, ہمیں اس بات کی بے انتہا خوشی ہے کہ آپ کا ڈیبیو جو ہے وہ AMU بیوٹیز کے فورم پہ ہوا. الحمدللہ, اس سے اچھی تو اپرچونٹی کوئی ہو ہی نہیں سکتی. بالکل بالکل. اب ارم آپ بتائیں. اب ارم جی, بالکل, میں وہیں آ رہی تھی, آپ نے بالکل صحیح پہچانا صاحب. چراغ تلے اندھیرا. Not on that. مجھے
اور میں تو جب ہاسٹل میں شعر پڑھتی تھی تو لوگ کہتے تھے دفنا دیتی ہے شعر کو تو مت کہیں سے کوئی ورڈ پکڑا، حالانکہ پڑھنے کا بہت شوق ہے اور بیک گراؤنڈ سے تو تھوڑا سمجھ آتے ہیں. آج وہ بھی ایکسائٹیڈ تھے کہ میں دیکھوں. گرم آپ کی آواز کٹ رہی ہے. کیا آواز نہیں آ رہی آپ کو؟ ہاں اب آ تھوڑا سا رہی ہے. کٹ رہی ہے. شاید کلیئر ہو جائے گی. جی کلیئر نہیں ہے. میں نے ANU 99 کیا تھا کلاس 11 کی اور 2006 سے ماس کمیونیکیشن کر کے میں نکلی ہوں ANU سے. اور گروپ بنا لیا اور ہم آپ سے لوگ سے ملتے ہیں. آپ کو بیٹھے بیٹھے خیال آیا کہ چلیے بیت بازی از اے ٹاپک جو ANU والے ہر کوئی کہیں سے بھی ریلیٹ کر لیتے ہیں اینڈ دے ایکٹیولی پارٹیسپیٹ ہیں. ریلیٹ کرتے ہیں. لیکن آپ لوگوں نے سب نے بہت اچھا کیا ماشاء اللہ. بڑا مزہ آیا اور میں لائیو کامنٹس آل آر ایکسائٹڈ. اور جو ہمارے یہ ٹیکنیکل ایشو جو نہیں ہو پا رہا، میرے پاس کالس آ رہے تھے، میسیجز آ رہے تھے کب شروع کریں. تو اٹ فیلس گڈ وین پیپل ٹیک انٹرسٹ. تو آگے بھی ہم لوگ انشاءاللہ کچھ کرتے رہیں. انشاءاللہ. مے بی خلافہ کہتے ہیں مے بی ہم اس کو بھی ریپیٹ کر سکتے ہیں یا کوئی اور ایکٹیویٹیز بھی آپ لوگوں کے پاس کوئی سلیوشن ہو پلیز یو آر موسٹ ویلکم. اور ایک گزارش ہے آپ لوگوں سے، آپ لوگ پلیز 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 پارٹیسپیٹ کریں خود سے. مطلب ہمیں کال آؤٹ نہ کرنا پڑے، پلیز لکھ دیا کریں، ڈونٹ ہیزیٹیٹ. تو اسکرین پہ میں آخری ہوں جو اپنا انٹروڈکشن دے دوں بہت چھوٹا سا. تو اگین نام تو ہے اسکرین پہ، امتل سہیل. میں امتل نذیر ہوا کرتی تھی. میں نے علی گڑھ سے 1982 میں نے BEd کیا اور علی گڑھ میں 4th کلاس سے میں پڑھی ہوں. تو کہیں پر بھی ہم کسی بھی اپنے ایسوسیشن میں ہوتے ہیں، میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں میں سب سے زیادہ سینئر ہوں. اور ابھی تک مجھے کوئی نہیں ملا ہے جو جس نے نرسری سے یا اس سے پڑھا ہو. تو میں ہمیشہ سب سے سینئر رہتی ہوں، اس بات کا مجھے بہت فخر ہے. اور اس کے بعد لیکن میں نے ماس کمیونیکیشن جو ہے وہ میں نے جامعہ سے کیا اور جامعہ کا پہلا بیچ تھا جب اسی وقت شروع ہوا تھا ماس کمیونیکیشن. تو میں پہلے بیچ کی پاس آؤٹ ہوں. اور میں یہاں پر امریکہ میں 30 سال سے ہوں. میرا فیلڈ جو ہے وہ کیونکہ BEd کیا تھا اور ماس کمیونیکیشن کیسے مل کے میں ایجوکیشن ہی میں رہ گئی. تو میں یہاں پر ایجوکیشن سسٹم میں ہوں. یہاں پر کمپنی ہے 2nd جنریشن، اس میں میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں. لیکن جو کہتے ہیں نا کہ الیگرین جو ہے کہیں سے بھی چلائے لیکن اس کے دل میں جو ہے علی گڑھ بستا ہے. تو میرے دل میں، میری روح میں، میری جان میں علی گڑھ بالکل رچا بسا ہے. علی گڑھ والوں سے ملنا، سب لوگوں کو اسکرین پہ دیکھنا، لوگوں سے بات کرنا میرے روح کی غذا ہے. اور بس پچھلے سال دبئی میں بہت سارے لوگوں سے ملاقات ہوئی تھی تو بہت ہی اچھا لگا تھا. دیکھ رہے تھے، سوچ رہے تھے کہ اس سال پھر کہیں اور کسی جگہ پر ملاقات ہوگی لیکن حالات نے نہیں اجازت دی. لیکن انشاءاللہ پھر ضرور انشاءاللہ ہم لوگ ملیں گے. ارم کے ارادے بلند ہیں، اگر ایسے ہی کرتی رہی تو ہم لوگ ملتے رہیں گے. اور جہاں تک کہ ہمارے آج کی بیت بازی کا سوال ہے، آپ دونوں ٹیمز نے اتنے معیاری اشعار پڑھے اور ایک کے بعد ایک جو ہے وہ بس آ رہے تھے اشعار اور لگ رہا تھا بالکل اگر آنکھیں بند کریں تو لگ رہا تھا کہ جیسے کہ آپ علی گڑھ میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور میں دیکھنی لائیو فیس بک پہ نہیں دیکھ پائی کیونکہ کانسنٹریٹ ادھر کر رہی تھی. انشاءاللہ وہ ریکارڈنگ ہے تو بعد میں دیکھیں گے. اور جیسا کہ ارم نے کہا ہے کہ ہمیں اس طرح کے پروگرامز کرنے چاہیے. اور ارم سے جب بات ہوئی تھی بیت بازی کی، اس نے کہا کہ ویبینارز تو بہت ہو گئے پورے جب سے یہ لاک ڈاؤن ہوا ہے. ارم نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ بھی جو ہے وہ پرسنل ویل بینگ پہ کریں اور میں نے خامی بھی بھر لی تھی، وہ کر بھی دیں گے انشاءاللہ کسی وقت پہ. لیکن ہم جو ہیں کچھ تھوڑی ایسے پروگرامز لے کے آئیں جو آپ کی کو گرما دیں. مطلب یہ سارے تو بس تھک گئے کرتے کرتے. کتنا کیا ہیلتھ چاہیے، کیا فٹنس چاہیے، کیا کھانا چاہیے، کیا پینا چاہیے، کیسے کھڑے ہونا چاہیے، کیسے نہیں ہونا چاہیے، یہ سب جو ہے وہ اس کو الگ کر کے ہم لوگ یہ ایسے پروگرامز لے کے آئیں جس میں تھوڑی سی ہم لوگ کی تفریح ہو، بہت ہی لائٹ ہارٹڈ سے ہو اور پارٹیسپیشن ہو. یہ سب سے بڑی چیز. تو آئی نو ہمارا حالانکہ ہم نے جو ہے وہ تھوڑا سا لیٹ شروع کیا تھا لیکن لگتا ہے کہ ہم نے بالکل اپنے ٹائم پہ ہی ہم ختم کر رہے ہیں. اینڈ
میری طرف سے سب کو بہت بہت مبارکباد, سب کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں سے مل کر, آپ لوگوں کو دیکھ کر, آپ لوگوں کو سن کر, جسے کہتے ہیں نا کہ ریجووینیٹ ہونا, یہاں کی زبان میں جو Exactly. کہتے ہیں جی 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 rejuvenate ہو گئے. یہ چھوٹے چھوٹے لمحے جو ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے مومنٹس جو ہیں, یہ بہت دنوں تک کام آتے ہیں. اور جب جی بھی کبھی کہتے ہیں جب بھی یہ دل اداس ہوتا ہے, جانے کون آس پاس ہوتا ہے, تو ہمارے آس پاس جو ہے آپ سب لوگ ہیں. تو بالکل جب کبھی بے بھی شک. دل اداس ہو, بس ایک واٹس ایپ پہ جی میسج بس کریں آپ اور جی جی رجوع کریں بس آپ. رجوع کریں, اور آپ اپنی جو ہے وہ اپنے آپ کو ریجووینیٹ کریں. جی ہم سب کو آپ اپنے پاس پائیں گی انشاءاللہ. Inshallah. انشاءاللہ. Let's end this meeting. کوئی اور کسی کو, Iram, you want to say some concluding comments? On this note, let's end this meeting. اوکے, اس کے ساتھ ہی ہم اپنی اس میٹنگ کا اختتام کرتے ہیں. السلام علیکم, اللہ Allah حافظ. Hafiz. Allah اللہ Hafiz. Take care, everyone. حافظ. اللہ حافظ. اللہ اللہ حافظ. حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.